बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं चैनल इसरम शहजाद सती। आज हम मसलक आले हदीस यानी गैर मुक़ल्लिदीन का एक एतराज़, जो एतराज़ समझ लें या उनका एक अलग से अमल, और मुक़ल्लिदीन यानी कि आले हदीस से अलावा जितने भी दीगर मुसलमान हैं जो बंद मकतब फ़िक्र से या बरेलवी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले, इन दोनों का इस अमल में फ़र्क है। यानी नमाज के अंदर रफ़ यदैन, रफ़ा का मतलब होता है उठाना, और यदैन दोनों हाथों को कहते हैं। और तकबीर तहरीमा जब हम नमाज़ शुरू करते हैं तो हम हाथ उठाए जाते हैं। इस पर इख्तिलाफ़ नहीं है, क्योंकि ये जो है ये फ़र्ज़ है। इस पर तमाम की तमाम आलम इस्लाम का हर मुसलमान का इस पर जो है इत्तफ़ाक़ है कि इसके बगैर नमाज़ शुरू ही नहीं होती। उसके बाद जो तकबीरात कही जाती हैं, रुकू में जाते हुए, रुकू से खड़ा होकर के सजदे में जाते हुए, यानी कि समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते वक्त, ये जो इज़ाफ़ी तकबीरें हैं नमाज के अंदर जो कही जाती हैं, ये अहले हदीस के यहाँ कही जाती हैं, जबकि अहले हदीस के अलावा जो दीगर मुसलमान हैं उनके यहाँ नहीं कही जाती। तो उस हवाले से मैं, जैसे कि मैंने एक अपना मोटो रखा है कि इंसाफ के साथ और एतदाल के साथ हर चीज़ को बयान किया जाएगा। तो मैं इन दोनों जो हालतें हैं अमाल की, इन दोनों के मुताबिक मैं एक एक हदीस पाक जो है वो आपके सामने पेश करूँगा, जिसको आप मुलाज़ा फरमाएँ। यूँ तो दोनों तरफ़ैन में यानी कि रफ़ा यदैन के जवाज़ पर भी और अदम जवाज़ पर भी अहादीस मौजूद हैं, लेकिन उनके अंदर जब अहादीस भी हैं और सही अहादीस भी हैं तो उनके अंदर जो टकराव की सूरत हाल है, उस टकराव की सूरत हाल को उस वक़्त संगीन सूरत हाल इख्तियार कर जाती है कि जिस वक्त जवाज़ वाले जवाज़ की अहादीस को पेश करते हैं और अदम वाले अदम जवाज़ की, दोनों को नहीं पेश किया जाता। और इस मसले को इस हद तक संगीन करके तो आगे पेश किया जाता है कि मसाजिद व मदारिस के अंदर अगर आप देखें तो इंतहाई मतलब कि हकारत से अदम जवाज़ वाले जवाज़ वालों पर और जवाज़ वाले अदम जवाज़ वालों पर जो अपने तलबा की तरबियत तक भी करते हैं, और जलसों के अंदर इस पर तकारीर होती हैं, और वो उमदम मचा होता है कि जैसे कोई कुफ्र ईमान का मसला है। मसले की नोयत भी आखिर में रखूँगा कि इसकी असल वैल्यू क्या है। देखें, सबसे पहले मैं इसके जवाज़ पर हदीस पाक आपके सामने पेश करता हूँ, रफ़ा यदैन के जवाज़ पर, यानी कि रफ़ा यदैन के अदम जवाज़ पर, यानी कि सवाए तकबीर तहरीमा के नमाज में और कोई हाथ उठाना नहीं है, रफ़ा यदैन नहीं है। उस पर आप देख लें, तिरमिज़ी शरीफ के अंदर है, अबू दाऊद के अंदर है, और नसाई शरीफ के अंदर भी है। यहाँ मैं तिरमिज़ी शरीफ से आपके सामने पढ़ता हूँ। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सहाबी रसूल है, और जय्यद आलिम और फ़क़ीह सहाबी हैं तमाम उम्मत के नज़दीक। सहाबी का वैसे वैसे ही बड़ा मकाम होता है, लेकिन जो उनमें उलमा सहाबी हैं उनको एक गुना और एक एतबार से ज़्यादा फजीलत हासिल है गैर उलमा सहाबा पर। तो आप ने फरमाया कि मैं सहाबा की मजलिस के अंदर हज़रत अलक़मा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते कि हमें उन्होंने कहा, हम यानी सहाबा बैठे थे, तो फरमाया कि मैं तुम्हें नमाज उस तरह ना पढ़ के दिखाऊँ जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते थे। फ़सल्ला, बस आपने नमाज पढ़ी। वलम यरफ़ा यदैहि, आपने हाथ न उठाए, लम हरगिज़ न उठाए, यदैहि इल्ला सिवाय मर्रतुन वाहिदा, एक बार के अलावा, एक मरतबा के अलावा आपने हाथों को नहीं उठाया। मा तकबीर इफ्तिताह, यानी वो जो एक बार हाथों को उठाया है वो इफ्तिताही तकबीर यानी कि जो नमाज को शुरू करने वाली तकबीर तहरीमा है उसके अंदर आपने हाथ उठाए हैं, लेकिन इसके अलावा आपने हाथ नहीं उठाए हैं। आगे इमाम तिरमिज़ी क्या फरमाते हैं, वकाला तिरमिज़ी हदीस इब्न मसूद हदीसुन हसनुन, इमाम तिरमिज़ी फरमाते हैं कि ये हदीस हसन है, ज़ईफ़ नहीं है, मौजू नहीं है, मन गढ़त नहीं है, बल्कि एक तो ये हदीस है, दूसरा ये कैटेगरी में हसन है। अब देख लीजिए दूसरी बुखारी शरीफ से हदीस पाक अदम जवाज़ पर मैं आपके सामने पेश करता हूँ, यानी जवाज़ पर। ये जो मैंने हदीस पाक पेश की है ये जो है वो रफ़ा यदैन के अदम पर यानी कि रफ़ा यदैन ना करने पर है, और अभी मैं रफ़ा यदैन करने पर आपके सामने हदीस पाक जो वो पेश करता हूँ। ये बुखारी शरीफ है, और बुखारी शरीफ के अंदर इसका बाकायदा तौर पर इसका बाब बंधा हुआ है, बाबू रफ़अल यदैन फ़ी तकबीरतिल ऊला मअल इफ्तिताह, यानी तकबीरुल्लाह में नमाज शुरू होने से पहले होने के साथ हाथों का उठाना और उसके साथ रफ़ा यदैन करना। और इसके बाद इस दूसरा बाब जो है वो रफ़ा यदैन जो तकबीर तहरीमा के अलावा का जो उस पर बाबू रफ़अल यदैन इज़ा कब्बरा व इज़ा रका व इज़ा रफ़ा, यानी रफ़ा यदैन जब तकबीर कही जाए, तकबीर से क्या मुराद, यानी तकबीर तहरीमा, फिर जब रुकू किया जाए और फिर जब रुकू से उठा जाए, यानी कि एक की जगह 3 बार तकबीर यानी हाथों को उठाना जो है वो रफ़ा यदैन करना। उस हवाले से हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा जब आप खड़े होकर नमाज शुरू करते तो अपने दोनों हाथों को उठाते यहाँ तक कि आपके कंधों के बराबर होते, यानी इस तकबीर के लिए, और जब रुकू के लिए तकबीर कहते तो इसी तरह करते, और जब रुकू से सर उठाते तो इसी तरह करते, और समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहते और सजदा में इस तरह ना करते। यानी कि मजमूई तौर पर 3 तकबीरें यहाँ पर जो है वो साबित हो रही हैं।
تو اس میں فقہا نے، علماء نے آج نہیں، 50 سال نہیں، 100 سال نہیں، 200 سال نہیں، 400 سال نہیں، 600 سال نہیں، 800 سال نہیں، 1000 سال، 1200 سال، 1250 سال پہلے، کم و بیش 1250 سال پہلے جو ہے نا اس جو ایک بظاہر تضاد اور ٹکراؤ تھا، اس کا الفقہاء نے باقاعدہ طور پر بیان فرما دیا ہے، جس کو امام بدر الدین عینی نے شرح بخاری کے اندر، اور اس کے علاوہ امام طحاوی نے، اور بہت ساری مطلب کہ اکابرین امت نے اس پر باقاعدہ طور پر اس پر بیان فرمایا کہ رفع الیدین نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم نے ابتداءً کیا 3 بار، یعنی کہ اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کے ساتھ بھی، پھر رکوع میں جاتے ہوئے بھی، رکوع سے اٹھتے ہوئے بھی ہاتھوں کو اٹھایا ابتداءً، لیکن بعد میں اس کو منسوخ کر دیا۔ اسی وجہ سے جو احادیث اور جو بیانات، جو روایتیں آپ کو ملیں گی تکبیر تحریمہ کے جواز پر، تو اس کے مقابلے میں عدم جواز پر بھی موجود ہوں گی، اور دونوں کی کیٹیگری بھی صحیح ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ کوئی احادیث جو رفع یدین نہ کرنے پر ہیں تو وہ کوئی من گڑھتے ہیں، یا وہ کوئی ضعیف کیٹیگری کی آتی ہیں، وہ حسن، صحیح، حسن لذات ہی، مطلب اس اعتبار سے ہیں کہ جو قابل قبول ہیں، عمل کے اعتبار سے قابل قبول احادیث ہیں۔ تو وہ اسی طور پر ہیں کہ صحابہ نے، جن صحابہ سے روایت ہے، انہوں نے جواز کے وقت کی روایت کی ہے، تو وہ کتاب میں آ گئی ہے، تو اس کو جواز کے طور پر جواز والے پیش کرتے ہیں، اور عدم جواز والے صحابہ جنہوں نے عدم جواز میں دیکھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھتے ہوئے منسوخ ہونے کے بعد، تو انہوں نے روایات کی ہیں، تو وہ روایات مختلف آ گئی ہیں، لیکن اس کا ہرگز یہ مقصد نہیں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جو احادیث معاذ اللہ غلط ہیں، یا عمل معاذ اللہ غلط ہے، ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ عمل بھی ٹھیک ہے، احادیث بھی ٹھیک ہے، صرف فرق یہ ہے کہ پہلا عمل منسوخ ہے اور دوسرا جو ہے وہ ناسخ ہے، اور اس پر عمل ہوگا۔ ہاں، اب آئیے، تکبیر تحریمہ پر اتفاق ہے پوری امت کا، یعنی کہ جب اللہ اکبر کہہ کر ہم نماز شروع کرتے ہیں تو اس تکبیر کے بغیر آپ نماز میں داخل ہی نہیں ہوں گے، یہ تکبیر فرض ہے، اس لیے اس پر اتفاق ہے، اس پر رفع یدین یہ ایک فرض کی حیثیت رکھتا ہے۔ اب دوسری جو تکبیرات ہیں، رکوع کی تکبیر یا سجدے کی تکبیر یا سمع اللہ لمن حمیدہ، یہ سنن ہیں، یہ سنتیں ہیں، یہ فرائض میں شامل نہیں ہوتی ہیں۔ تو اگر مثال کے طور پر یہ تکبیرات نہ ہوں تو اس سے نماز ہو جائے گی، لیکن ناقص ہوگی، ثواب کے اعتبار سے اس میں کمی ہوگی، یا ترک سنت کا گناہ ہوگا، لیکن نماز ہو جائے گی۔ تو اگر ایک ایسی چیز کہ جس چیز کی حیثیت یہ ہے، شرعاً حیثیت یہ ہے کہ اس پر نہ صرف یہ کہ کوئی ایمان کفر کا جھگڑا ہے، بلکہ محض نماز کا ایک جز ہے، نماز کا ایک ایسا جز ہے کہ جس کے ترک کرنے پر بھی نماز جو نادانستہ طور پر اگر ترک ہو جائے تو نماز مکمل ہو جائے گی، تو ایسے عمل میں شدید ترین جھگڑا کرنا، قداور علماء، متحقق علماء، صاحب علم و حکمت علماء، ہر مسلک کے اندر طرفین میں، بلکہ تینوں طرفوں میں آپ دیکھیں تو وہ ایسے مسائل کو لے کر اگر وہ عوام کے سامنے جلسوں کے اندر اگر اس کو ڈسکس کریں گے تو لوگ ہم سے کیا سیکھیں گے؟ آسان سا نہیں کہا جا سکتا، یوں کہہ سکتے ہیں آپ کہ اگر کسی شخص نے بخاری شریف کی حدیث کو دیکھ کر اس پر عمل کرنا ہے تو وہ کرے، اس سے اس کی نماز میں فرق نہیں آئے گا۔ کیوں کہ اگرچہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو منسوخ فرما دیا ہو، یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل جو ہے وہ بعد کا آخری وقت کا عمل جو ہے رفع یدین کے بغیر کا ہو، پہلے حضور نے کیا ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ نے اس کی سنت کو زندہ فرمایا ہوگا، یعنی کہ کسی نہ کسی رنگ میں، کسی نہ کسی انداز میں وہ سنت نبی پاک علیہ الصلوۃ والتسلیم کی زندہ ہوگی، اس پر لوگ عمل کر رہے ہوں گے۔ بجائے اس پر ہم جھگڑا کرنے کے، بجائے اس پر ہم مناظروں کے چیلنج کرنے کے، بجائے اس پر ہم لوگوں کو آپس میں تقسیم کرنے کے، اس پر اور ایک نشانی بنا لینے کے، یعنی اگر کسی نے رفع یدین کر دیا تو اس کو گور کے دیکھنا کہ یار یہ پتنی کیا کر رہا ہے، یہ جو نہیں جو کرتے ہیں رفع یدین ان کی مسجد میں یا ان کے امام کے پیچھے کوئی نمازی بغیر رفع یدین کے نماز پڑھتا ہے، اس کو گور کے دیکھنا، تو یہ سارے جو ہے وہ استحبابی حیثیت کے یا ایسی حیثیت کے مسائل ہیں کہ جو واجبی اور فرضی حیثیت کے نہیں ہیں، فرض یا واجب حیثیت کے نہیں ہیں، اس سے یہ نیچے ہیں۔ تو فرض یا واجب حیثیت کی چیزوں میں اگر اختلاف ہو تو اس میں جو ہے وہ یقیناً قدر شدت بھی ہو سکتی ہے، اور کسی بھی انداز سے اس کو جو ہے علمی لیول پر سلجھایا جا سکتا ہے۔ تو ان چیزوں کے اندر ہمیں ہرگز مطلب جھگڑنا نہیں چاہیے۔ آخری ایک یہ بھی گزارش ہے کہ اکثر دوست کہتے ہیں جی بخاری اور مسلم کے اندر چونکہ جو حدیث ہیں وہ رفع یدین کرنے کی ہیں، تو بھائی میرے بخاری اور مسلم کل دین نہیں ہے، بخاری اور مسلم کے اندر مجموعی طور پر 12,000 کے قریب احادیث ہیں، اور ان احادیث کے اندر بھی تکرار بھی موجود ہے، یعنی کہ ایک حدیث 2 3 4 5 جگہ پر مختلف روایتوں سے بھی موجود ہے، تو مجموعی طور پر اگر اس کو لگا لیا جائے تو وہ تقریباً 4,000 4,500 احادیث بخاری مسلم کی ٹوٹل بنتی ہیں، اگر ان کو سنگل لیا جائے، ایک لیا جائے تو سارا دین اس میں نہیں ہے۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو بخاری شریف کے اندر سرے سے ہیں ہی نہیں ہیں۔ تو سیاستہ کی دیگر کتابیں، ابو داؤد ہے، ترمذی ہے، نسائی ہے، سنن ابن ماجہ ہے، مشکات شریف ہے، اس طریقے سے موطا کی شکل میں ہے، سنن کی شکل میں ہے، مسند کی شکل میں ہے، مطلب کہ اس کیٹیگریز کے اندر ساری حدیث کی کتابیں محدثین نے جو ترتیب دی ہوئی ہیں، تو ان سب کو ملحوظ خاطر رکھنا ضروری ہے اور سب کو پڑھنا ضروری ہے۔ اگر بخاری اور مسلم کے اندر رفع یدین کرنے کی احادیث ہیں تو ابو داؤد کے اندر، مشکات کے اندر اور ترمذی کے اندر اور نسائی کے اندر، ابن ماجہ کے اندر رفع یدین نہ کرنے کی بھی احادیث ہیں۔ تو اگر بہت لمبی چوڑی تحقیق میں نہ بھی جایا جائے، اگر صرف اس چیز کو ہی مد نظر رکھا جائے کہ جو رفع یدین کر رہا ہے
اس سے بھی نہ الجھا جائے، اور جو نہیں کر رہا ہے اس سے بھی نہ الجھا جائے۔ کیوں کہ نہ یہ فرض ہے، نہ یہ واجب ہے، نہ یہ ایمان اور کفر کا مسئلہ ہے۔ تو اس کو اس حد تک رکھ کر اعلیٰ ظرفی اور وسعت قلبی رکھ کر مسلمانوں کے اکٹھ کے لیے، مسلمانوں کے اتحاد کے لیے کم از کم ایک دوسرے کے دل میں اتنی جگہ پیدا ہونی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیق الا باللہ العلی العظیم۔